बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज माह रबीउल सानी की 1 तारीख और आज के दिन जो बंदा भी इस तस्बीह को सिर्फ एक बार पढ़ लेता है, इंशाअल्लाह पूरे साल के ही दिन फिर जाते हैं। अल्लाह वालों ये तस्बीह सारे नसीब खोल देती है। और जो बंदा भी ये तस्बीह आज माह रबीउल सानी की आज बाबरकत महीने में आज के दिन पढ़ लेता है, अल्लाह पर कामिल यकीन के साथ वो अल्लाह रब्बुल इज्जत के करीब हो जाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे कामयाबियों की तरफ ले जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस बंदे को बुलंदियां अता फरमाते हैं, इज्जत अता फरमाते हैं, इसे इज्जत दौलत अता फरमाते हैं, सेहत की दौलत से नवाजते हैं, इसे माल और रिस्क से नवाजते हैं, बेपनाह रिस्क से नवाजा जाता है। अल्लाह वाला जो बंदा भी आज कामयाबियों की मंजिलों को छूना चाहता है, 100% कामयाब होना चाहता है, तो आज आपने ये खास तस्बीह माह रबीउल सानी और 1 तारीख को लाजमी पढ़ लेनी है। अल्लाह वालों माह रबीउल अव्वल का बाबरकत महीना हमसे रुखसत हो चुका है। अल्लाह वालों आज जिसने भी माह रबीउल अव्वल के बाबरकत महीने में कोई अमल नहीं किया, कोई वजीफा नहीं पढ़ा, रब को राजी नहीं किया, तो आज माह रबीउल सानी के इस बाबरकत महीने में आज माह रबीउल सानी की 1 तारीख को ये अमल ये वजीफा लाजमी कर ले। रब काबा ने चाहा तो इंशाअल्लाह ताला रब के करीब हो जाएगा। अल्लाह वालों जो बंदा भी रब के करीब हो जाता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे कामयाबियों की तरफ ले जाते हैं, उसको बुलंदियां अता फरमाते हैं, उसकी मुंह से निकली हर बात अल्लाह की रहमतों से पूरी हो जाती है। आज जो बंदा भी रब का लाडला होना चाहता है, कामयाब होना चाहता है, पूरे साल के रिस्क और दौलत का बंदोबस्त करवाना चाहता है, तो सिर्फ एक दिन ये वजीफा पढ़ कर देख ले। ये महीना बहुत ही अफजलियत वाला महीना है, ये महीना बहुत बरकत वाला महीना है। इस महीने में बहुत पाक सरकार पैदा हुई, इस महीने के अंदर बहुत सारे मार्के भी लड़े गए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने को बहुत अच्छा जानते थे। यूँ तो इस्लामी साल का हर महीना ही फजीलत वाला है, हर महीने ही नेकियों और बरकतों से भरा हुआ है। और जो बंदा भी आज के दिन यानी कि माह रबीउल सानी की 1 तारीख को ये वजीफा पढ़ लेता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत इंशाअल्लाह ताला उसकी जिंदगी से मुश्किलात को परेशानियों को निकाल कर एक नई जिंदगी का आगाज करवा देंगे, जिसमें हर कदम पर रब्बुल इज्जत ने चाहा तो कामयाबियां मुकद्दर हो जाएंगी, जिसमें ना रिस्क की तंगी हो, ना बीमारियां हो, ना परेशानी हो, ना ही कभी किसी के सामने झुकना पड़े और ना ही कभी दर दर की ठोकरें खानी पड़े। तो अल्लाह वालों आज आप लोगों ने माह रबीउल सानी की 1 तारीख को ये अमल ये वजीफा लाजमी पढ़ लेना है। एक तस्बीह लाजमी पढ़नी है, तस्बीह पढ़ना बहुत जरूरी है। आप लोगों ने इस खास वजीफे को बिलखुसूस करना है, क्योंकि माह रबीउल सानी की 1 तारीख है और बहुत ही बरकत वाला दिन है, आज अजमत वाला दिन है, कबूलियत वाली घड़ियां हैं। ये मौका हाथ से जाने मत दीजिएगा। आज के दिन को, आज की घड़ियों को जिसने भी लापरवाही में गुजार दिया, दुनिया के कामों में मसरूफ रह कर गुजार दिया, तो पूरे साल का पछतावा मुकद्दर हो जाएगा। और अगर आज चंद मिनट निकाल कर आज के बाबरकत दिनों में, आज के इस बाबरकत महीने में जो बंदा भी ये तस्बीह पढ़ लेता है, तो अल्लाह करीम पूरे साल के ही इंशाअल्लाह ताला नसीब को चमका देगा, पूरे साल की खुशियां आपकी झोली में डाल देगा। अल्लाह वालों वो इंसान खुद के साथ बहुत ही बुरा करेगा जो चंद मिनट निकाल कर आज की इस बाबरकत घड़ियों में ये वजीफा नहीं पढ़ेगा। आपका जो भी काम है, आप जो भी करना चाहते हैं, आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं। आज माह रबीउल सानी की 1 तारीख है और बहुत ही खास दिन है। आज ये खास वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। आज जो बंदा भी ये खास वजीफा बिलखुसूस आज के दिन पढ़ लेता है, इस खास अमल को लाजमी कर लेता है, चंद मिनट का वजीफा है, आपने आज ये वजीफा लाजमी करना है कि आज का मुजर्रिब और मुस्तनिद अमल है। अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह ताला कामयाबियां मुकद्दर हो जाएंगी। आप जिस तरफ भी कदम बढ़ाएंगे 100% कामयाबी लिख दी जाएगी इंशाअल्लाह। अल्लाह वालों कोई भी सीने का राज नहीं बताता। मेरा मकसद दुखी इंसानियत की खिदमत करना है। मैं आज वो वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ जिससे इंशाअल्लाह ताला पढ़ते साथ ही अल्लाह रब्बुल इज्जत ने चाहा तो आपकी तमाम तरह हाजात इंशाअल्लाह पूरी हो जाएंगी, परेशानियां दूर हो जाएंगी। इससे इंशाअल्लाह ताला आपको ऐसा फायदा होगा कि फिर कभी किसी और चीज की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, किसी और वजीफे की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अल्लाह वालों आज का दिन बड़ा ही खूबसूरत है और कबूलियत की घड़ियां हैं। इसके पढ़ने वाले पूरे साल की खुशियां रब ने चाहा तो समेट लेगा। अगर आपके सिर्फ चंद मिनट के वजीफे से पूरे साल की टेंशनों से, मुसीबतों से, डिप्रेशन से, मायूसियों से, अल्लाह के हुक्म से जान छूट जाती है, तो इससे बढ़कर और क्या चाहते हैं। आज का ये वजीफा किसी सूरत मत छोड़िएगा। आप चाहे दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप चाहे इंडिया से है, बांग्लादेश से है, पाकिस्तान से, नेपाल, अमान, मस्कत, जापान, आपका ताल्लुक कहीं से भी है, जब भी आपके मुल्क में माह रबीउल सानी के बाबरकत महीना शुरू हो जाए, आज के दिन आपने इस अमल को लाजमी कर लेना है। अल्लाह वालों ये वजीफा आप लोगों ने लाजमी पढ़ना है। अल्लाह वालों आप चाहें तो सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, जोहर, असर, मगरिब, इशा किसी भी नमाज के बाद आप ये अमल ये वजीफा पढ़ सकते हैं। ना ही वक्त की कोई पाबंदी है और ना ही जगह की कोई कैद है। इंशाअल्लाह
اللہ تعالیٰ یہ وظیفہ آج کی بابرکت مہینے میں آج کے دن قبولیت والی گھڑیوں میں پڑھتے ساتھ ہی رب نے چاہا تو ایسی برکتیں ایسی رحمتیں عطا ہوں گی کہ پھر کبھی کسی اور چیز کی حاجت ہی نہیں رہے گی۔ اللہ والو، جب کوئی بندہ یہ وظیفہ سچے دل کے ساتھ پڑھتا ہے، کامل یقین کے ساتھ پڑھتا ہے، عرش پر بیٹھا رب سلامتی رحمتیں عطا فرماتا ہے۔ جس کو یقین نہیں آتا، آج وقت ہے، ماہ ربیع الثانی کی آج یکم تاریخ ہے، آج کے دن جو مانگنا چاہتے ہو مانگ لو، میرا رب جھولیاں بھر بھر کر عطا فرمائے گا۔ آئیے باقی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کی اس خاص عمل اور وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک ہمارے اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا، خدارا اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال اللہ رب العزت نے چاہا تو آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتی رہوں گی۔ اس سے پہلے آج کی خصوصی دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ والو، آپ لوگوں نے کامنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھنا ہے، اس طرح آپ کی دعا میں شمولیت ہو جائے گی، اور جو میرے بہن بھائی آمین نہیں لکھ سکتے وہ آمین بول دیا کریں، اس طرح ان کی دعا میں شمولیت ہو جائے گی۔ آئیے آج کی خصوصی دعا کر لیتے ہیں۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے۔ میرے مولا تجھے اس بابرکت مہینے کا واسطہ، میرے مولا تجھے کملی والے آقا کے مہینے کا واسطہ، اے میرے مولا اس بابرکت مہینے کے صدقے ہم سب کی نصیب اور تقدیر کو چمکا دے۔ میرے مولا آج جو کوئی بھی میرے ساتھ اس ویڈیو میں شامل ہے، اس دعا میں شامل ہے، میرے مولا ان کی تمام تر دل کی تمام جائز حاجات کو قبول و منظور فرما لے، ان کی جو بھی مولا رزق کی تنگی ہے اپنی رحمت سے دور فرما دے۔ میرے مولا آج تیری بارگاہ میں ہم سب ہاتھ اٹھا کر بیٹھے ہیں، آج جو بندہ بھی تیری بارگاہ میں سر سجدے میں رکھ کر بیٹھا ہے، میرے مولا ہم سب کی ہر نیک جائز حاجات کو پورا فرما دے۔ میرے مولا ہم سب نے آج تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں اور تجھ سے لو لگاتے ہیں، اے میرے پاک پروردگار، اے اللہ تیرے پیارے حبیب کا وسیلہ پیش کرتے ہیں۔ نبی پاک کی محبت کو دیکھ میرے مولا، ان کی محبت کے صدقے میرے مولا ہماری خطاؤں کو نہ دیکھ۔ میرے مولا آج ہم تیری شان کے مطابق تجھ سے سوال کرتے ہیں، ہمیں اس دنیا میں تب تک زندہ رکھنا جب تک ہمارے حق میں بہتر ہو، اور جب تجھے یہ اچھا لگے کہ ہم لوگ اس دنیا میں نہ رہیں تو میرے مولا ہمیں کلمے والی موت عطا کرنا، کلمے کے ساتھ رخصتی عطا کرنا، میرے مولا خاتمہ بالخیر عطا کرنا، میرے مولا جنت البقیع سے اٹھانا، نبی پاک کے قریب ہمیں رہنے کی توفیق عطا کرنا، اے میرے مولا جنت الفردوس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی عطا کرنا۔ اے اللہ آج جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا کرتے، اے میرے مولا جن کی اولادیں بہت زیادہ ان کو تنگ کرتی ہیں، جو اولادیں بگڑ گئی ہیں، میرے مولا ان کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا کر دے۔ اے میرے مولا ہمیں اپنے ماں باپ کا فرمانبردار بنا دے۔ میرے مولا جو میرے بہن بھائی رزق کی وجہ سے پریشان ہیں، میرے مولا جو بھی میرے بہن بھائی اس ویڈیو میں دعا میں شامل ہیں، ان کی رزق کی تنگی ہے، ان کی مالی حالات خراب ہے، میرے مولا تو بہتر جانتا ہے، میرے مولا ان کی پردہ پوشی کر، ان کے رزق کے اسباب بنا دے، ان کے رزق کی کشادگی ان کو عطا کر دے، ایسا طاہر رزق عطا کر کہ پھر کسی اور چیز کی ضرورت ہی نہ رہے۔ میرے مولا جن کو نظر بد لگ گئی ہے، جادو جنات کے اثرات ہیں، میرے مولا نظر بد کو ختم کر دے، میرے مولا نظر بد کی کاٹ کر دے، جادو کو پلٹ دے۔ اے میرے مولا ہم سب پر تو اپنی خاص نظر رحمت نظر کرم عطا کر دے۔ اے میرے مولا آج کی اس بابرکت مہینے کے صدقے، اپنے محبوب کے صدقے، اس محبوب کے صدقے جس کے صدقے تو نے یہ دنیا تخلیق کی ہے، میرے مولا ان کے وسیلے کے صدقے میرے مولا ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما لے۔ اے میرے مولا بالخصوص غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں پر رحم فرما، ان کی مدد فرما، ان کی حفاظت فرما، آمین آمین الہی آمین۔ اللہ والو ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے وضو مصلی پر بیٹھ کر سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ اللہ والو درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ چاہیں تو صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ نواز والا درود ابراہیم پڑھ لیں۔ درود ابراہیم کی فضیلت اور برکت سب سے زیادہ ہے۔ ایک بار میرے ساتھ بھی درود ابراہیم پڑھیے گا ثواب کی نیت سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ نے وظیفہ شروع کرتے ہی 3 بار آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، وظیفے کا آغاز کرنا ہے اور فوری طور پر آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے اور یوں محسوس کرنا ہے کہ دنیا سے آپ قطع تعلق ہو گئے ہیں، آپ رب کی بارگاہ میں موجود ہیں۔ جب انسان دنیا داری میں پڑتا ہے تو پھر نہ وظیفوں کا فائدہ ہوتا ہے اور نہ ہی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔
इंशाअल्लाह पूरा साल इतना रिस्क, इतनी रिस्क की फरमानी होगी कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। आप अपनी मकसद की नियत कर ले। आज जिसको जो चाहिए, बेरोजगार बैठा है रोजगार के लिए पढ़ ले, जो कोई बे औलाद बैठा है नरीना औलाद के लिए पढ़ ले, जो कोई तंगदस्त बैठा है तंगदस्ती से निजात के लिए पढ़ ले, मनपसंद नौकरी शादी के लिए पढ़ ले, कर्जदार है कर्ज की खुलासी के लिए पढ़ ले। जिसका जो भी जितना भी मकसद है, जितना भी चाहिए, नियत लाजमी कीजिए, क्योंकि आज आप जो भी मांग कर बैठेंगे इंशाअल्लाह रब्बे करीम ने चाहा तो मुसल्ला छोड़ने से पहले इंशाअल्लाह मिल जाएगा। इसलिए रब्बे करीम से थोड़ा ना मांगिएगा, आज रब से वो मांगिएगा जो आपको लगता है नामुमकिन है। मेरा रब आपकी हर नामुमकिन हाजत को मुमकिन करने पे कादिर है। आपने अपनी तमाम तर मकासिद की नियत कर लेनी है। मकासिद की नियत करते ही एक बार आप आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करें। और सबसे पहले नंबर पर जो आपने वजीफा पढ़ना है वो रब्बे करीम के एक सिफाती नाम अल्लाह समद का वजीफा है। तवज्जो कीजिएगा कि आज के दिन कौन कौन से आपने अमाल करने हैं। आपने अल्लाह समद को पढ़ना है, आपने अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन को पढ़ना है, और आपने एक कुरानी सूरत सूरतुल इखलास को पढ़ना है। ये 3 अमाल आपने पढ़ने हैं। तवज्जो ध्यान खुलूस नियत से पढ़ने हैं। आपने सबसे पहले नंबर पर अल्लाह समद को पढ़ना है। अल्लाह समद रब्बे करीम का एक सिफाती नाम है, जिसका मतलब है कि अल्लाह बेनियाज है। जब कोई बंदा अल्लाह को अल्लाह समद पढ़ता है तो रब की बेनियाजी को पुकारता है। और रब की बेनियाजी क्या है? रब की बेनियाजी ये है कि बिन मांगे ही वो रिज़्क की फरावानी कर देता है। लाखों मांगो तो करोड़ों का मालिक बना देता है, और मांगने वालों को चाहे तो अरबों अता फरमाते हैं। रब की बेनियाजी ये है कि जिसको देने पर आता है ना ही शक्लें देखता है ना अमाल देखता है, छपड़ फाड़ कर अता फरमा देता है। हमारे इर्द गिर्द बहुत से लोग ऐसे मौजूद हैं जिनके घरों में 10-12 गाड़ियां खड़ी हैं, बड़े बड़े कारोबार हैं, लाखों करोड़ों कमाते हैं, और दूसरी तरफ एक बंदा दिन रात मेहनत करता है फिर भी शाम को 1000 रुपया कमाता है। ये रब की बेनियाजी है कि जिसको चाहे जितना मर्जी अता कर दे, जिसको चाहे बगैर मेहनत की बेशुमार दे दे। आप रब्बे करीम से बेनियाजी से मालामाल होना चाहते हैं तो अल्लाह समद को आपने सबसे पहले नंबर पर पढ़ना है। अल्लाह समद को आंखें बंद करके यूं महसूस कीजिएगा कि आप रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जालियों के करीब बैठे हैं। अल्लाह समद 1 बार हो गया, अल्लाह समद 2 बार हो गया, अल्लाह समद 3 बार हो गया। इस तरह से आपने अल्लाह समद अल्लाह समद अल्लाह समद को हाथ की उंगलियों पर या फिर तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है, और 11 बार अल्लाह समद पढ़ते दौरान आपने किसी से बात नहीं करनी, ना ही कोई आपसे बात करे। सिर्फ 11 बार अल्लाह समद पढ़ने से अगर आपके रिज़्क की तमाम तंगदस्तियाँ, तमाम तर परेशानियाँ, तमाम तर मुसीबतें खत्म हो जाए, आपके बंद कारोबार चल पड़े, आपकी दुकान पर गाहक आना शुरू हो जाए, आपके घर से बेसुकूनी, बेबरकती, लड़ाई झगड़ों जो पैसे की कमी की वजह से है वो रब्बे करीम की रहमतों से, उसके हुक्म से खत्म हो जाए, तो इससे बढ़कर और क्या चाहते हैं। एक नई जिंदगी का आगाज करने का मौका मिल रहा है। आज छोटे छोटे अमाल की कदर कर लें, दुकान पर पढ़ लें, सफर में पढ़ लें, रात 9, 10, 11 बज जाए, एक बार इस अमल को लाजमी करें। आपने अल्लाह समद को 11 बार पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन का वजीफा पढ़ना है। ये 3 अमाल अल्लाह के नेक बंदों के बताए गए हुए हैं, उन्हीं के तरीके और तरतीब के मुताबिक हैं। अगर आप अपने तरीके और तरतीब से पढ़ेंगे तो आपको वजीफे का फायदा नहीं होगा। अगर आप अपनी मनमानी करेंगे तो वजीफा छोड़ सकते हैं। वजीफा सिर्फ वही पढ़े जो अल्लाह वालों के बताए हुए तरीके से पढ़ सकता है। मैं सिर्फ बता सकती हूँ, मांगना आपने है रब्बे करीम से, देना भी मेरे रब्बे करीम ने है। अल्लाह समद को पढ़कर आपने रब्बे करीम से अपनी हर हाजत को पूरा करा लेना है, रब से अपनी ख्वाहिशात को पूरा करा लिया। अब दूसरे नंबर पर अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन का वजीफा पढ़ना है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, रब का शुक्र अदा करना है। इंसान हमेशा नाकाम तब होता है जब वो रब का शुक्र अदा करना छोड़ देता है। मौका बेमौका जब भी आपको मिलता है, हर वक्त किसी न किसी पर ये वक्त आता है। अल्लाह करीम एक बार हर इंसान के रिस्क को वसी करता है। जो शुक्र करता है इसके माल में, जान में, इज्जत में, आबरू में बरकतें और वसतें आती हैं। जो नाशुक्री करता है वो रब से भी दूर हो जाता है, रब का नाफरमान हो जाता है, वो तंगदस्तियों में शुमार हो जाता है। इसके घर में बेसुकूनी, बेबरकती डेरे डाल देती है। अल्लाह वालों,
آپ میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کو رب نے بے شمار دیا ہوگا، لیکن آپ کی ناشکری کی وجہ سے، رب کا شکر ادا نہ کرنے کی وجہ سے ہر چیز کو چھین لیا جاتا ہے۔ اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ پر جب بھی کوئی خوشی آئے، جب بھی آپ کوئی ایسی چیز دیکھیں جس سے آپ کو لگے کہ اللہ نے آپ کو یہ چیز نعمت کے طور پر عطا کی ہے، یعنی کہ آپ کے گھر میں کھڑی گاڑی کو دیکھیں، آپ اپنے گھر میں لگے اے سی کو دیکھیں، اپنے گھر میں آنے والی ضروریات اور سہولیات کو دیکھیں تو رب کا شکر ادا کریں۔ جب بھی کھانا کھائیں، روٹی کھائیں، شکر ادا کریں۔ اللہ شکر کرنے والے کو پسند کرتا ہے۔ جو بندہ اس بات کا احساس کرتا ہے کہ اللہ صبر اور شکر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اہل بیت نے اپنے پورے گھرانے کی شہادتیں اللہ کے دین کے خاطر پیش کر دی اور صبر شکر کیا، اور آج ان کا نام رہتی دنیا تک موجود ہے اور رہے گا۔ یہ ہے صبر شکر کے فائدے۔ اگر آپ بھی رہتی دنیا تک رب کعبہ کی رحمتوں کو اپنے اوپر نازل کرنا چاہتے ہیں، امیر و کبیر ہونا چاہتے ہیں، رزق کی فراوانی چاہتے ہیں، تو آپ رزق اور دولت سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں، تو آپ نے الحمدللہ رب العالمین کو پڑھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جس کتاب قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ خود لیا ہے، اس کتاب کا آغاز بھی الحمدللہ رب العالمین سے کیا ہے، تو خود اندازہ لگائیے کہ اس آیت کی کتنی فضیلت برکت ہے۔ اللہ والوں، لوگ وظیفے بہت سے بتائیں گے، میں نے بنائے وظیفے آپ کے سامنے بہت سے آئیں گے، لیکن خاص اور شرطی عمل آپ کو بار بار کوئی نہیں بتانے والا۔ آپ نے اللہ الصمد کو بتائے گئے طریقے سے پڑھنے کے بعد الحمدللہ رب العالمین کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا پھر تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ الحمدللہ رب العالمین ایک بار ہو گیا، الحمدللہ رب العالمین 2 بار ہو گیا، الحمدللہ رب العالمین 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ نے الحمدللہ رب العالمین کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر پڑھے، صرف اور صرف 11 بار پڑھ لیں۔ رب کا شکر ادا کرنا ہے۔ اللہ کریم فرماتا ہے کہ بندہ مانگنے والا ہو، وظیفہ پڑھنے والا ہو، نماز قائم کرنے والا ہو، تھوڑا پڑھو لیکن ستھرا پڑھو۔ یہ نہیں ہے کہ بڑے بڑے ہزاروں کی تعداد میں آپ تسبیحات پڑھیں، وظائف پڑھیں اور سامنے ٹی وی، ڈرامے اور باتیں چل رہی ہوں، آپ کا دھیان بالکل نہ ہو، آپ یکسوئی اور دل کے ساتھ نہ پڑھیں۔ اللہ کریم فرماتی ہیں تو گھر کے خاموش کونے میں بیٹھ کے مجھے یاد کر، تنہائی میں یاد کر، انشاءاللہ تعالی یقین کامل سے پڑھ، میں غیب سے ایسے اسباب پیدا فرما دوں گا کہ دنیا تیری کامیابی کا نظارہ دیکھے گی۔ آپ جیسے 11 بار الحمدللہ رب العالمین پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، جیسے ہی آپ نے رب کا شکر ادا کیا، اب آخر میں جو وظیفہ وہ ہے سورۃ الاخلاص کا وظیفہ ہے، جیسے ہی اللہ تعالیٰ کے نیک بندے اکابرین نے پڑھے ہیں، اور یہ آزمودہ عمل ہے، آپ کے حوالے کیے جا رہے ہیں، اور اس وظیفے سے آپ فائدہ اٹھا کر اپنی حاجات کو رب کریم سے پورا کروا لیں، منوا لیں، اپنی حاجات کو پورا کریں کہ ان حرمت والے مہینے میں، ان حرمت والے دنوں میں رب کریم سے جتنا مانگ سکتے ہیں مانگ لیں۔ آج رب کریم سے وہ مانگیے گا جو آپ کو لگتا ہے ناممکن ہے۔ سورۃ الاخلاص پڑھنے والا بے اولاد ہے تو اولاد مانگ لے، بیٹے کے خواہش مند ہے تو بیٹا مانگ لے۔ آج اگر کوئی قرض دار ہے، قرض سے نجات چاہتا ہے، کوئی تنگ دست ہے، تنگ دستی سے نجات مانگ لے۔ کروڑوں کا قرض ہے، میرے رب نے چاہا تو دنوں میں اتر جائے گا۔ بے اولادوں کو رب نے چاہا تو اولاد نصیب ہو جائے گی۔ در در کی ٹھوکروں سے جان چھوٹ جائے گی۔ نافرمان اولاد رب کی رحمتوں سے انشاءاللہ تیر کی طرح سیدھی ہو جائے گی۔ میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے، باہمی محبت کے لیے پڑھ لیں، انشاءاللہ تعالیٰ طلاق کی نوبت بھی ہے تو شوہر آ کر لے جائے گا۔ اللہ والو، اس عمل کو جتنے فائدے میں بتاؤں اتنے ہی کم ہے۔ آپ یہ خاص وظیفہ کسی صورت مت چھوڑیے گا۔ یہ موقع اگر ہاتھ سے نکل گیا یا تو پورے سال پچھتانا ہو جائے۔ آپ نے سورۃ اخلاص کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا پھر آپ تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ آپ نے سورۃ الاخلاص کو صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا پھر تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھ کر وظیفہ مکمل کر لینا ہے۔ میں بارہا کہہ رہی ہوں کہ اس عمل کو آپ نے بتائے گئے طریقے اور اسی ترتیب سے پڑھنا ہے، نہ آگے پڑھنا ہے، نہ پیچھے پڑھنا ہے، نہ کم پڑھنا ہے اور نہ ہی زیادہ پڑھنا ہے۔ یہ 3 اعمال آپ بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں۔ آپ نے آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا، کیونکہ کوئی بھی وظیفہ، کوئی بھی دعا، کوئی بھی چیز درود کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتی۔ اللہ والو، سورۃ الاخلاص رب کی وحدانیت کا ذکر ہے۔ اللہ شرک کرنے والے کو ناپسند فرماتا ہے اور جہنم میں واصل کرتا ہے، اور وہیں رب کی وحدانیت کا ذکر کرنے والے کو عرش الہی پر اعلیٰ مقام عطا فرما دیتا ہے، دنیا کی تمام تنگ دستیوں کو اٹھا لیتا ہے۔
آج 11 بار سورۃ اخلاص پڑھنے سے اگر آپ کے تمام بگڑے کام سنور جائیں، مشکلات حل ہو جائیں، پریشانیاں رب کی رحمتوں سے دور ہو جائیں، تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہیں؟ اللہ والو، آخر میں درود پاک پڑھتے ساتھ ہی آپ نے فوری طور پر دونوں ہاتھوں کو جوڑ کر اپنے گناہوں کی سچے طور پر سچے دل کے ساتھ توبہ کرنی ہے، کیونکہ گناہوں کی پکڑ کی وجہ سے بعض اوقات وظیفہ ضائع ہو جاتا ہے، بعض اوقات انسان کی اپنی غلطی کوتاہی ہوتی ہے یا گناہ کی پکڑ کی وجہ ہوتی ہے کہ ہم پر آزمائش اور پریشانیاں مصیبتیں آتی ہیں۔ جتنی ہو سکے توبہ کریں، توبہ کرتے ہی سجدے کی حالت رب کریم سے مانگیے گا۔ انسان سجدے کی حالت میں رب کے قریب ترین ہوتا ہے، تو پھر کیوں نہ رب کے قریب جا کر مانگا جائے، انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی۔